कंपनी से आप फॉरेन फंडिंग नहीं ले सकते हो। इन्होंने नोइंगली, विलिंगली एक्सेप्ट की 351 कंपनियों से फॉरेन फंडिंग, और उसके बाद 34 जो फॉरेन नेशनल्स थे, जो आपके कानून आपको मना करता है, आपका आईन आपको मना करता है, आपके कवानीन आपको मना करते हैं, उसके बावजूद आपने 34 फॉरेन नेशनल से आपने फॉरेन फंडिंग ली, और यह वायलेशन है पाकिस्तान के कानून की, और पाकिस्तान का कानून इस चीज की इजाजत नहीं देता। अब क्या बच गया है मुझे बताएं, जब एक चीज साबित हो चुकी है। अभी क्या एक बोलते हैं कि हम कोर्ट में भी जाएंगे, कभी बोलते हैं हम हाई कोर्ट में जाएंगे, कभी बोलते हैं हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, कभी बोलते हैं हम एहतजाज करते हैं। जब एक चीज आपकी मनी ट्रेल्स के साथ, आपकी बैंक स्टेटमेंट्स के साथ, आपकी मनी ट्रेल के साथ प्रूव हुई है, फैसला किस चीज का? फैसला तब होता है कि जब कोई चीज आपकी क्लियर ना हो, जब कोई एविडेंस आपका क्लियर ना हो। ये वो एविडेंसेस हैं जो कि उस ईसीपी के जजमेंट में आ चुके हैं, ये वो एविडेंस है जो कि अवाम के सामने आ चुके हैं। पीटीआई को चाहिए था इन एविडेंसेस का दिफा करती, इन एविडेंसेस पे बहस करती। उन्होंने ना किसी एविडेंस पे बहस की, ना किसी उस पे दिफा किया। पहले दिन तो बड़ा खुलेआम कह दिया पीटीआई ने कि जी ये बल्ले बल्ले फैसला हमारे हक में आया है, और दूसरे दिन फिर कोई इधर कोई यू टर्न मार रहा है, फिर कोई उधर यू टर्न मार रहा है। कब तक पाकिस्तान की अवाम को इस तरह बेवकूफ बनाते रहोगे? उस फैसले में यह भी लिखा हुआ है कि पीटीआई फेल्ड टू डिक्लेयर 13 अकाउंट्स। अब वो अकाउंट जो कि इमरान खान की सिग्नेचर से खुले हैं, वो अकाउंट जो इमरान खान ने खुद बताया 5 साल तक मुसलसल, गलती चलो एक दफा हो सकती है, उसूलन तो कानून आपको गलती की इजाजत देता नहीं है। ये नहीं हो सकता एक शख्स को वाकई कानून पता ना हो। जब आप एक मुल्क के एक पार्टी के सरबराह बनते हो तो आपके एडवाइजर्स भी होते हैं, आपके मुशीर भी होते हैं, और आप खुद भी थोड़े पढ़े लिखे होते हैं। आपको खुद भी कवानीन का पता होता है कि जी इस मुल्क का कानून क्या कहता है। आपने बाकी अकाउंट्स तो डिक्लेयर कर दिए, फिर ये 13 अकाउंट्स जिसमें से आप पैसे वसूल करते रहे, जिसके पैसों से आप अयाशियां करते रहे, जिससे के पैसों से आपके बन्नी गाला की अयाशियां चलती रहीं, जिसके पैसों से आपकी जाती घर के अखराजात पूरे होते गए, जिसके पैसों से आपकी शॉपिंग्स चलती रहीं, उन पैसों को आप वसूल तो कर रहे हो, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से आप 13 अपने अकाउंट छुपा रहे हो। या तो आप सारे छुपा देते, अगर आपको पता था कि जी कोई एक भी डिक्लेयर नहीं करना तो आप तो मासूम थे। जो आपने दिखाने थे, जो शो करने थे वो आपने दिखाए और शो किए, जो नहीं दिखाने थे वो आपने नहीं शो किए। और आपने गलत सर्टिफिकेट आपने हमारे मुल्क के इदारों को दिए, झूठे सर्टिफिकेट। झूठ के आप वैसे ही माहिर हो। आपने वो चीजें छुपाई, आपने अवाम से छुपाई, आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से छुपाई। और आर्टिकल 13 का (2) जो पीपीओ है 2002 का, उसमें ये ऑफेंस जो है ये सजा का ऑफेंस है। अगर आज भी मैं कहता हूं कि वफाकी हुकूमत बहुत नरमी से काम ले रही है, इस डिसीजन के बाद अगर आज भी हुकूमत चाहे तो फौरी तौर पर इमरान खान को गिरफ्तार कर सकती है। वफाकी हुकूमत अगर आज भी चाहे तो इमरान खान सलाखों के पीछे हो सकता है। लेकिन शायद उन्होंने ये फैसला किया, उनकी कैबिनेट ने क्या, मुझे भी पता नहीं है उनके फैसला क्या हुए कि सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं। लेकिन इमरान खान का ये ओपन एंड शट केस है। इस केस में कोई अब एम्बिग्विटी बाकी नहीं है, कोई इफ एंड बट्स इस केस में बाकी नहीं है। आप मेरे ख्याल से मेरी बात को समझ रहे होंगे कि एक शख्स जो कि एक चीज डिक्लेयर कर रहा है, दूसरी चीज डिक्लेयर नहीं कर रहा। और ये नहीं कोई एक कंपनी रह गई, 13 कंपनीज आपने डिक्लेयर नहीं की। पाकिस्तान का कानून कहता था कि आप फॉरेन नेशनल से या फॉरेन किसी कंपनी से पैसे नहीं ले सकते थे, आपने वो भी किया। फिर इसने एक और भी क्राइम किया। कनाडा में इन्होंने एक पीटीआई कनाडा के नाम से एक कंपनी रजिस्टर्ड की। कनाडा में पीटीआई कनाडा के नाम पे इन्होंने कंपनी रजिस्टर की, वो भी इन्होंने नहीं शो की। मतलब किस हद तक बेवकूफियां करेंगे। अभी तो इस फैसले के मजीद पोस्टमार्टम हो रहे हैं, मजीद पता चलते जाएंगी चीजें। लेकिन इन सारी चीजों के बाद इमरान खान सादिक और अमीन तो कभी भी नहीं थे। जो इनको एक टेम्पररी सर्टिफिकेट मोहतरम साकिब निसार साहब ने दिया था, उस सर्टिफिकेट उस फैसले में भी गुंजाइश थी कि हम एक पोर्शन छोड़ देते हैं कि वो हुकूमत पाकिस्तान
یا الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈیسائیڈ کر سکتا ہے؟ تو الیکشن کمیشن پاکستان نے ڈیسائیڈ کر دیا. تو آج سے میرے حساب سے اگر میں اس ملک کے قانون پہ چلوں اور اگر اس ملک کا قانون ہر شخص کے لیے ایک ہی طریقے سے دیکھتا ہے, اگر اس ملک کا قانون پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے, نون لیگ کے لیے یا باقی مختلف پارٹیز کے لیے اس ملک کا قانون اگر وہی ہے جو اگر پی ٹی آئی کے لیے ہے, تو آج عمران خان نہ صرف ڈسکوالیفائڈ تصور کیے جاتے ہیں, یہ پی ٹی آئی بھی ایک کل عدم پی ٹی آئی تصور کی جاتی ہے. آج اس ملک کے قانون کے تحت پی ٹی آئی کل عدم پارٹی ہے, عمران خان ڈسکوالیفائڈ ہے. اور جو میں بول رہا ہوں اوپن شٹ کیس, کم از کم اگر اس ملک کا قانون مکمل طور پہ عمران خان کو رعایت دے تو 7 سال کی قید عمران خان کو, اس پی پی او کا جو میں نے قانون بتایا اس کے تحت عمران خان 7 سال کے لیے جیل میں سزا یافتہ تصور کیا جائے گا. اور یہ جو چیزیں بتا رہا ہوں کہ اپنی کوئی ولنگنس نہیں بتا رہا, یہ میں اپنی کوئی ذاتی خواہش نہیں بتا رہی, میں پاکستان کا قانون بتا رہا ہوں. پاکستان کا قانون اگر عمران خان پاکستان کے قانون سے زیادہ ہے, اگر پاکستان کا قانون عمران خان کو پکڑ نہیں سکتا, اگر اس قانون میں اس لاڈلے کو, جو کہ لاڈلا کافی سالوں سے بنتا ہوا آ رہا ہے, اگر لائف ٹائم کے لیے اس قانون اس کو لاڈلا ڈکلیئر کیا ہوا ہے تو الگ بات ہے. لیکن اگر یہ ملک قانون پہ چلے گا, اگر یہ ملک آئین پہ چلے گا, تو عمران خان کم از کم جو میں اس کو صرف پی پی او کا ایک شک دے رہا ہوں, ابھی تو منی لانڈرنگ کے ایلیگیشنز الگ ہیں, ابھی اس میں فورن فنڈنگ کے الگ سزائیں ہیں, پھر فورن نیشنل سے جو انہوں نے پیسے لیے ہیں وہ اس کی الگ سزائیں, اور پھر جو ابراج گروپ کے نقوی صاحب جس کی کسٹڈی پہ اس وقت لڑائی چل رہی ہے کہ امریکہ اس کی کسٹڈی لینا چاہ رہا ہے برطانیہ سے, تو یہ بہت چانسز ہیں, میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ عمران خان کی کسٹڈی ہو سکتا ہے کہ باقی ممالک بھی ڈھونڈیں کہ یہ پیسے جو کہ ابراج گروپ نے اللیگل طور پہ کمائے ہیں, جو منی لانڈرنگ کے کیس میں امریکہ میں مطلوب ہے عارف نقوی, تو کیا عارف نقوی نے جو پیسے غلط طریقے سے کمائے اور پھر عمران خان کو منتقل کیے, تو کیا اس میں شریک مجرم کو اکیوزڈ عمران خان ہوگا یا نہیں ہوگا؟ پھر یہ ایک اور سوال ہوگا, پھر کیا عمران خان کی حوالگی دوسرے ممالک کریں گے نہیں کریں گے؟ ایک اور چیز میں کہہ دوں, لسٹ ہمارے پاس آ چکی ہے کہ جن جن لوگوں نے اس کو ڈونیشن دی ہے, میرے خیال آپ لوگوں کے پاس بھی ہوگی, لیکن ہمارے پاس پوری ڈیٹیل آ گئی ہے. اس میں سے کچھ لوگوں نے ایک چیز بتائی, ابھی میں مناسب نہیں سمجھتا کہ میڈیا میں بتائی جائے یا نہ بتائی جائے, لیکن کچھ میں تھوڑا سا اسکیچ دیتا ہوں. اس میں کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کو فنڈنگ کی ہے, جو بیرون ممالک میں مختلف قسم کے ہینیس کرائمز میں اریسٹ ہو چکے ہیں. اگر ایک شخص, ہو سکتا ہے کوئی, میں پوری ایگزیکٹ بات ابھی نہیں کہوں گا میڈیا کے سامنے, لیکن ہو سکتا ہے کوئی شخص جو کہ منی لانڈرنگ میں کہیں اریسٹ ہوا ہو سکتا ہے کوئی شخص ڈرگز ڈیلنگ میں کہیں پہ اریسٹ ہوا ہو, کوئی ڈرگ پیڈلر ہو, اگر اس نے بھی پیسے عمران خان کو بھیجیں تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر یہ منی ٹریلیں کہاں تک جائیں گی؟ پھر عمران خان کے اکاؤنٹ میں اور پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ میں اور عمران خان کی ذات پہ جو خرچہ ہو رہا ہے وہ پھر انٹرنیشنل ڈرگ پیڈلرز کا پیسہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس میں استعمال ہوا ہو, جو انٹرنیشنل لوگ منی لانڈرنگ کر رہے ہیں ان کا پیسہ بھی استعمال ہوا ہو. پھر عمران خان کو تو نہ صرف پاکستان کی عدالت, پھر دنیا بھر کے جس ممالک سے پیسے آئے ہیں ان ملک کی عدالتیں عمران خان کی حوالگی بھی مطالبہ کریں گے, اور وہاں پہ بھی عمران خان سزا کے مرتکب ہوں گے. اور یہ شخص کتنے حد تک جھوٹ بولے گا؟ میرا ایک سوال پوچھتا ہوں, کس حد تک جھوٹ بولے گا؟ یہ بولتا ہے جی میں تیرا اکاؤنٹ بھی بھول گیا, کل انٹرویو دیکھا تھا آپ نے نا اس کا, مجھے نہیں پتا جی میرا اکاؤنٹنٹ کو پتا ہے. او بھائی تیرے اکاؤنٹنٹ کو کچھ بھی پتا ہو, تجھے یہ یاد پتا نہیں چلتا کہ تیرے بچے کتنے ہیں, تو وہ بھی غلط ڈکلیریشن دے دیتا ہے, وہ بھی تیرے اکاؤنٹنٹ کو پتا ہوگا. مجھے بتاؤ کہ بھائی آپ کتنی مس ڈکلیریشن دو گے؟ اگر آپ کو یہ پتا نہیں ہے آپ کے 2 بچے یا 3 بچے یا 4 بچے, وہ آپ مس ڈکلیریشن لگ دے تو تب بھی آپ کو معاف کر دیا جاتا ہے. پھر لے لیتے ہو عدالتوں سے اور کہتے ہو کہ جی کیا, کہ جی سرٹیفکیٹ ملتے ہیں کہ جی یہ اس کا ذاتی معاملہ ہے. حالانکہ اس طرح کے اور کیسز میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ میں کچھ سیاستدانوں کے ساتھ کیا فیصلے آئے, لیکن ادھر ذاتی مسئلہ ہو جاتا ہے. اب کل کو یہ بھی بولتے ہیں کہ اس کا ذاتی مسئلہ ہے, اب کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہوگا. یہ میں بالکل واضح کرتے ہوئے بات چلوں. آپ یہ تو چھپا سکتے ہو, اور آپ اتنے معصوم بھی نہ بنو. اب اتنا معصوم بننے کی یہ تو چھپا سکتے ہو, اور آپ اتنے معصوم بھی نہ بنو. اب اتنا معصوم بننے کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ آپ کو یہ پتا نہیں کہ آپ کا اکاؤنٹس کتنے, جھوٹ بولتے ہو کس سے, آپ کو یہ بھی پتا نہیں کہ آپ فارن نیشنل سے پیسے لینے نہیں لینے.
اپنے بچوں کے بارے میں جھوٹی ڈکلیریشن دے دیتے ہو, تو اب مزید جھوٹی ڈکلیریشنیں نہیں چلیں گی. یہ فیصلہ عوام, اگر کہیں سے غلط طریقے کا فیور ملنے کی کوشش کی گئی عمران خان کے لیے, تو پھر فیصلہ عوام خود کرے گی. پھر ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم بھی وہی فیصلے کریں. اور ہم نہیں چاہتے کہ ہم سڑکوں پر آئیں. ہم سڑکوں پہ نہیں آنا چاہتے, اور ہم اس بات کو بالکل کلیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں اس ملک کی عدالتوں پہ بیڈ ایکسپیرینسز کے باوجود ہمیں بہت اعتماد ہے, کیونکہ کبھی بھی ہمیں اپنے انسٹیٹیوٹس پہ کبھی بھی بے اعتمادی نہیں کرنی چاہیے عوام کو. چاہے کبھی آپ کا زیادتی بھی ہو رہی ہو, آپ کو اپنا اعتماد بحال کرنا چاہیے, اور اللہ کے حضور جو ہے آپ کو انصاف مانگنا چاہیے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن پریس کانفرنس کر رہے ہیں.